सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ फरमाया मेरे उम्मती
एक मरतबा तूने दिल के अंदर मोहब्बत के साथ मेरी जात पर दो दो सलाम पढ़ा था, मैंने उसको महफूज कर लिया था। आज वो ही तेरा पढ़ा हुआ दुरूद व सलाम तेरे नामा आमाल में डाला है अगर तू जिंदगी। यहाँ रुककर एक बात जरूर रख कर, जो सरकार यानी कि जो हम गुफ्तगू करेंगे ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे साथ फरिश्ते मुकर्रर फरमाए हैं जिनको कहा जाता है किरामन कातिबी, लिखने वाले रिश्ते जो है हमारे साथ हैं। हम बोलेंगे साथ ही वो कलम हिलाएंगे, नेक अमाल करेंगे तब भी, बद करेंगे सब लिखा जा रहा है बराबर बराबर तरीके से। नामा अमाल तो पहले तो अगर बोल कर पड़ा होता तो नामा अमाल के अंदर वो दुरूद सलाम दर्ज होता, तो पता चला जो दिल के अंदर बड़े सरकार उसका भी दुरूद सलाम पढ़ते हैं तो जो जुबान से पढ़े उसका कितना समाज फरमाते हमारे महबूब की समाज का आलम। और रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है हमें नबियों के इमाम सरवर अजी शान सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर कसरत के साथ मोहब्बत और अकीदत के साथ दुरूद सलाम पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। वक्त बिल्कुल मुख्तसर है, 15 से 20 मिनट के टाइम है और इसी के अंदर मैंने अपने जो है वो चंद बातें, मौजू को तो कम्प्लीट नहीं कर सकता मैं, क्या कोई भी नहीं कर सकता। बिल्कुल अलामा साहब ने भजा फरमाया कि ये ऐसा मौजू है कि सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम अर्ज करूँ सहाबा की शान के बारे में, बिलखसूस जो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में और सैयदना अली अल मुर्तज़ा के बारे में था। इरशाद फरमाया दोनों के बारे में, मेरे सहाबा सारे जमाने की दरख्तें जो हैं वो कलम बन जाए, समंदर स्याही बन जाए, सारा जमाना लिखने वाला हो जाए, स्याही खत्म हो सकती है, कलमें टूट सकती हैं, लोग मर सकते हैं लेकिन मेरे सहाबा की शान उन शान वालों में से सोचे सबसे आला शान वाला है अफजलुल बशर बादल अंबिया। आशिक़े अकबर सैयदना सिद्दीक़े अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात है, इनका मुख्तसर सा तआरुफ़, मुख्तसर बिल्कुल शॉर्ट तआरुफ़। सबसे पहले हमें इनका नाम आना चाहिए, अबू बकर सिद्दीक ये नाम नहीं है, ये दुनिया का लक़ब है। आपका नाम जो है इसके बारे में मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं, मोतबर सबसे कौल यह है कि आपका नाम अब्दुल्ला है। सुभान अल्लाह, तो कह देते अगर इल्मी मालूमात मिल रही हो ना, पहली बार तो आपने नाम सुना है, यहाँ आए हैं इस आने की बरकत से, सरकार की मिलाद में आने की बरकत से आपको सैयदना सिद्दीक़े अकबर का नाम पता चला तो ये कितनी आला मालूमात है यार, सुभान अल्लाह कह रहे हैं। दूसरे कौल के मुताबिक ये है कि आपका नाम अतीक है। अम्मा सदीका तय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा गया कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो यार हैं आपके वालिदे गिरामी हैं इनका नाम क्या है, कहा नाम तो अब्दुल्ला है लेकिन अतीक इस वजह से कहा, आका करीम अलैहिस्सलाम जब सिद्दीक अकबर को देखते तो फरमाते अंता अतीक मिन नार, सिद्दीक को देख लो अल्लाह ने इसको हमेशा के लिए जहन्नम की आग से आजाद कर दिया, हमेशा के लिए जहन्नम की आग से। बल्कि एक रिवायत आज ही मेरे मुताला के अंदर आई कि कल बरूज़े क़यामत को महशर का मैदान होगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब अलैहिस्सलाम की बारगाह में जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और महशर के मैदान का नक्शा फेंक कर अर्ज़ करें या रसूल अल्लाह कल क़यामत क़रीब होगा, आपकी उम्मत का हिसाब होगा लेकिन आपकी उम्मत में से सिद्दीक़े अकबर का हिसाब किया जाएगा लेकिन सिद्दीक अकबर का हिसाब नहीं होगा। अल्लाह फरमाएगा सिद्दीक को बगैर हिसाब के जन्नत में चला जाएगा। तो सिद्दीक अकबर कहेंगे बगैर हिसाब के हमें कहा जाएगा, अब हम तो फौरन छलांगे मार चुके जन्नत मिल रही है। सिद्दीक अकबर कहेंगे ना ना बोला मैं नहीं जाता जन्नत में, मैंने तब तक जन्नत में कदम नहीं रखना, दुनिया के अंदर जो मेरे साथ मोहब्बत करता था आज उसे भी अपने साथ चक्कर में लेकर आता है।
محبت ان سے عقیدت یہ ہمیں جنت میں لے کر جائے گی. آپ کا نام عبداللہ لقب عتیق ہے. عتیق کا مطلب آزاد ایک یہ ہے. اور عرب کے اندر عتیق شخص کو بھی کہتے تھے جو چہرے کے اعتبار سے سب سے نمایاں سب سے زیادہ خوبصورت اس کو کہا جاتا تھا عتیق. ظاہری اور باطنی دونوں خوبصورتیاں جمع ہو جائیں تو اس کو کہا جاتا ہے ابو بکر صدیق. ابو بکر ابو کا مطلب ہوتا ہے والا, بکر کا مطلب ہوتا ہے پہلا. چونکہ آپ پہلے ہیں اسلام لانے میں مردوں کے اندر سب سے پہلے سیدنا صدیق اکبر اسلام قبول کیا, اور آقا کریم علیہ السلام کے یاروں میں سے سب سے پہلے آقا کریم علیہ السلام سے جا کر جو بعد میں ملے یار مزار بنے وہ بھی سب سے پہلے سیدنا صدیق اکبر ہیں. اور معاشر کے میدان میں جب آقا کریم علیہ السلام خود اٹھیں گے تو سب سے پہلے جسے اٹھائیں گے وہ سیدنا ابو بکر صدیق ہوں گے. اس وجہ سے جو ہے آپ کو ابو بکر کہا جاتا ہے. اور صدیق جو ہے جس طرح علامہ صاحب نے وجہ بھی بیان کی ہے وہ معراج کی رات کی تصدیق کی, اس لیے جو ہے وہ صدیق ہے. دوسری وجہ عرض کرتا ہوں فیضان صدیق اکبر یہ بڑی مختصر کتاب اس کے اندر یہ روایت منقول ہے کہ صدیق کیوں کہا گیا. یاد رکھیں عربی کا یہ لفظ ہے, عربی کے اندر دو معنی دو لفظ جو ہے بولے جاتے ہیں, ایک بولا جاتا ہے صادق اور ایک بولا جاتا ہے صدیق. صادق کا مطلب بھی سچا ہے, صدیق کا مطلب بھی سچا ہے, لیکن دونوں کے اندر فرق کیا ہے؟ صادق کا معنی ہوتا ہے سچ بولنے والا, اور صدیق کا مطلب ہوتا ہے یہ بھی مبالغہ کا صیغہ ہے, ہمیشہ سچ بولنے والا, ایسا سچ بولنے والا اگر کبھی زبان سے جھوٹ نکل بھی آئے اللہ اس کو بھی سچ فرما دے. صدیق کی جو ڈیفینیشن اس کو ذرا غور سے ایک مرتبہ پھر عرض کرتا ہوں, اور دل کے اندر عشق رسول اور عشق صحابہ پیدا کر کے سنیں گے تو یقین مانے لذت اور چاشنی محسوس ہوگی کہ صدیق کا وہ معنی ہے اگر زبان سے خلاف واقعہ بات نکل آئے تو اللہ اس کو بھی سچا فرما دیتا ہے. آئے روایت سنتے آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں بہت حاضر ہوئی, حاضر ہو کر عرض کیا رأیت المنام یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں نے رات خواب میں دیکھا ہے. قال نخلت فی دار فوقعت, میں دیکھا کہ ایک کھجور کا تن آور درخت تھا وہ گر گیا. خواب کی تعبیر چونکہ محبت آقا کریم علیہ السلام کی ذات, خواب کی تعبیر کے حوالے سے بڑی معلومات ہونا ضروری ہے. جس طرح ہم جو ہے خواب دیکھتے ہوئے دوسرے کو بیان ایسا نہیں کرنا چاہیے, خواب کے بارے میں بڑی معلومات ہونا ضروری ہے. جناب کیا کھایا ہے, کیا پیا ہے, کیسے حالات ہیں, یہ سارے معاملات چونکہ توفیق نہیں ہے. خواب کی تعبیر کا اگر ٹاپک ہوتا تو آپ کو ایسی ایسی باتیں بتاتا آپ حیران رہ جاتے کہ خواب کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں. ایک حدیث عرض کر دیتا ہوں کہ خواب جو ہے سرکار نے فرمایا نبوت کا 46واں حصہ, نبوت کا 46واں حصہ یہ خواب کا. فرمایا عرض کیا رسول اللہ میں خواب کے اندر ایسا ایسا دیکھا ہے, میرے گھر کے اندر کھجور کا تنا اور درخت تھا وہ گر گیا ہے. سرکار نے فرمایا تیرا شوہر کہاں ہے؟ اینا زوجک, تیرا شوہر کہاں ہے؟ ملاقات ہوئی یہ بھی بتایا کہ خواب میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب عرض کیا تھا, سرکار نے وہ تعبیر اشارت کو نہیں یہ نہ بتایا, کہا بس میرا شوہر جو ہے وہ سفر کے اندر تھا فوت ہو گیا. آپ نے فرمایا پریشان کیوں ہوتی ہو, گھر جاؤ آج رات تیرا شوہر واپس آ جائے گا.
میرا شوہر واپس آ جائے گا. گئی معاملہ ویسے ہی ہوا جیسے صدیق اکبر نے فرمایا تھا. رات ہوئی شوہر گھر میں آیا, صبح کو سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئی. یا رسول اللہ آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ میرا شوہر مر جائے گا, میرا شوہر تو زندہ صحیح سلامت گھر آ گیا ہے. سرکار نے ابھی جبریل ابھی جواب نہیں دیا تھا کہ جبرائیل امین علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے. عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ سچے ہیں, آپ سچے ہیں, اس کے شوہر میں مرنا تھا لیکن صدیق اکبر نے تعبیر فرمائی زندہ ہونا ہے. اللہ نے آپ کے یار کی صداقت کو سلامت رکھتے ہوئے اس کے شوہر کو زندگی عطا فرما دی. تو یہ ہے صدیق, خلاف واقعہ بات بھی نکل آئے نا تو اس کو کہتے ہیں صدیق تصدیق. ایک بار یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جس نے ہمیشہ صداقت کا عالم برداد بنا ہو, صداقت کا عالم بلند کیا, کفر و شرک میں علودہ نہ ہوا, نبراس یہ شرح عقائد کی اوپر شرح لکھی ہوئی کتاب ہے, ہماری معتبر کتاب شرح جو ہے شرح عقائد, اس کی ایک کتاب اس کے اوپر جو شرح لکھی ہے وہ ہے نبراس. اس کے اندر یہ واقعہ موجود ہے, آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں صدیق اکبر موجود ہیں, سید عمر فاروق اعظم بھی موجود ہیں. انداز دیکھیے گا ذرا, انداز سرکار کا اپنے یاروں سے کیسے ہے. سرکار عمر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ صدیق اکبر کی طرف مخاطب ہوئے اور مخاطب ہو کے ارشاد فرمایا صدیق کوئی اپنے بچپن کا واقعہ تو سناؤ. ایسا پیار ہے سرکار کو اپنے یار سے. عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی میں چار ماہ کا ماں کے پیٹ میں تھا. اللہ کے نیک بندوں کو پتا ہوتا ہے چار ماہ کے کہاں تھے کہاں تھے کیسے کیسے حالات. ابھی میں چار ماہ کا ماں کے پیٹ میں تھا تو پھر اس کے بعد زندگی گزرتی گزرتی میں پیدائش ہوئی اور پیدائش کے بعد میں جب چار سال کا ہوا تو میرا باپ مجھے ایک دن پکڑ کر بت خانے لے گیا. مجھے جا کر کہا یہ تمہارا خدا ہے اس کو سجدہ کرو. اتنا کہنے کے بعد میرے باپ جو ہے ابو قحافہ جن کا نام عثمان ہے دوسری طرف سے ایسی پسیانہ گفتگو کرنے لگے ہیں سیدنا صدیقی اکبر مجھ سے مخاطب ہوئے تو خدا ہے کیا؟ اگر خدا ہے تو مجھے بھوک لگی ہے کھانا کیا؟ تو خدا ہے میرا میں برہنہ ہوں تو مجھے کپڑے عطا ہونا. کہا اگر تو خدا ہے تو زمین سے جو ہے کنکر پکڑا اور مارنے لگے. کہا اگر تو خدا ہے تو اپنے آپ کو مجھ سے بچا لے میں تجھے مارنے لگا ہوں. اس سے دے مارا اس کا سر جو ہے مجھے باپ نے دیکھا یہ کیا کر دیا ہمارے خدا کا سر ہی اڑا دیا. آ کر زور سے تھپڑ ٹانٹ کر ٹپڑ کے گھر لے آئے. آ کر کہا آپ کی والدہ تمہیں پتا ہے آج اس کے کیا گل کھلایا؟ کہا کیا؟ کہا ایسا ایسے کیا. کہا اس کو نہ ڈانٹو. کہا کیوں؟ کہا ابھی یہ چار ماہ کا تھا میرے پیٹ میں تھا تو جب میں بت خانے جاتی تھی بت کے سامنے جھکنے کا ارادہ کرتی تھی چار ماہ کا پیٹ میں تھا اس وقت یہ سیدھا ہو جاتا تھا اس وقت مجھے بت کے سامنے نہیں جھکنے دیتا تھا آج میں یہ چار سال کا ارادہ کرتی تھا. چار ماہ کا بچہ انہیں روک کر ہی بیٹھے گا اتنے بچے کو کیا سمجھے سرکار چار ماہ کیا سمجھے اندر وہ بھی ماں کی پیٹ کیا سمجھ ہو سکتی ہے. آقا کریم علیہ السلام نے بھی جواب نہیں دیا. جبرائیل امین علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے عرض کیا رسول اللہ آپ کا رب جو ہے وہ ارشاد فرماتا ہے ہوا صدیق آپ کا یار سچا ہے جیسے بیان کیا ہے ایسے ہی آپ کا. صدیق کے اوپر کی صداقت کیسی اب میرا اختتام کی طرف آ رہا ہے.
مجھے جو ہے 15 منٹ کا اجازت دیا گیا تھا, تو ابھی انشاءاللہ آخری بات کے پاس ہے. روضۃ الریاض بھی کہیں کے اندر علامہ یافی علیہ الرحمہ کی یہ بات نکل کر رہا ہوں. عائشہ صدیقہ طیبہ دائرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آقا کریم علیہ السلام بیٹھے ہوئے ہیں. آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, عائشہ تمہیں پتہ ہے سورج کیسے چلتا ہے؟ جو آپ سیکھا وہی خوابت اللہ و رسول ہوا, اللہ اس کا رسول جانتا ہے. ارشاد فرمایا اللہ نے 70,000 فرشتے اس کے اوپر مقرر کیے ہیں جو اس کو لگام میں ڈال کر اس کو کھینچتے ہیں اور چلاتے ہیں. یہ پھر کھینچتے ہوئے ہی چلتا ہوا جاتا ہے. اور فرمایا جب عین دوپہر کا وقت ہوتا ہے, یہ سورج جب کعبہ کے اوپر آتا ہے تو کعبہ کی تجلیات اس کی زیارت میں کھو جاتا ہے, پھر آگے جانے سے انکار کر دیتا ہے, میں نے آگے نہیں جاتا, میں کعبہ کی تجلیوں میں مست رہوں گا, کعبہ کی زیارت سے شرف رہوں گا, میں نے آگے پیچھے نہیں ہوں گا. فرشتے زور لگاتے ہیں لیکن نہیں چلتا, آگے نہیں جاتا. والله تعالى يوحى الحام الملائكه تدب الشم, اللہ پھر ان ملائکہ کو وحی فرماتا ہے جو سورج کو کھینچنے والے ہوتے ہیں, اور ارشاد فرماتا ہے اس کو اس نام کا واسطہ دو جو اس کے چہرے پر لکھا ہوا ہے. جب فرشتے اس نام کا واسطہ دیتے ہیں سورج فوراً چلنا شروع ہو جاتا ہے. اماں عائشہ صدیقہ نے پوچھا, یا رسول اللہ وہ با برکت, وہ عظمت والا, وہ فضیلت والا کون شخص ہے جس کا سورج کے پیشانی اور چہرے پر نام لکھا ہے؟ سرکار نے فرمایا, عائشہ تیرا بابا صدیق اکبر ہے. رب العزت کی بات کر دعا ہے ہمیں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان زمانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله
احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وصندنا ونبينا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وجلاء عيوننا وشفاء سرورنا وعيننا وعوننا وعياننا ومعيننا وغيثنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا